فارسی کدی لفظ اینجو غزل غزال در جو دریولا ریداخ هیرن هیرن لا فارسی کدی نو غزال در جو غزال لا شگالو بود می تو سم آداز ایپ سے مزن تو آج بھام ملا کوئی بھی مار دیتے گو پا دولے لین پھلوگ بھی آؤس میں تو بہت محنت کرنا پڑتا تھا میں خاص کر کھی دام من سو شکالا آنا نیور مطن منا دو زم سے کیوں منا آنا کھلنگ ذری جو دے بلتس کر دیا تو کھی دام من سو کھی دام من کھی سے دے رضا پسکر کیوں سے ملتے لا دو لگ آنا سے تھا ذر بلتس کر دیا تو تھے نو اس کو محبوظ بین سو کہہ رہے چوک بین سو زگاپ بین سو دے نے شکاری ہوں نیور رسوں سے دفاع میں تدے زمانی دفاع جو تو دی رضا سے کھانا غزال ذریت میں نہیں جو دے کیوں تھو سے مطلب کھان دے تھین جو سے کھان مجبور محض سوں پھا پھین تھین سان دی رضا سے لین رجا لفظ دو دو قدرت چیز دو کی بے جو پھلین رجا دو رضا سے بے جو پھلین رجا دو رضا سے رجا دو دو جو کیونکہ نال سان لین شوہت پہ تھوڑا سے کیا ہاں جیسے ماہر شکاری سا میں لیکن شکاریوں کو میں دیکھتا رہا تو رضا کو تھا مطلب دی پورا ایرین ہوں تھا وہ یہی جب وہ رضا کو خبر پین جو شکاریوں سے خبر پین یا ایرمی اور خبر میں مطلب کیوں اتنا سا نا شکاری کا اثر تھے ہوئی شکاری کو یقین ہے کہ نہیں کیوں سی رضا کو سو سے تھے کیوں مند وہ دل تھا ذرا تو تھے نو رضا کو سو سے نا خود گپ محفوظیت پہ ملسد سرت ترن لن کولا حملہ بیا مینگن میں خن لن حملہ بیا مینگن میں گیب لن حملہ بیا مینگن میں ملسا بجینا روح سم پہ محفوظ ہے تو ملسا چلے نہ کھوسی او میں لمپ چپو تو امن دول کھو کھوری روز تھا دیا وہ سوچتا ہے کہ دو نو امت ہاں سے مقابلہ بھی پیچھے سے میں محفوظ ہوں لیکن دیکھا جانا کیوں تھن منا کھوسی اس کا چھپا لیں مجبوری ناچاری مطلب لیں مایوسی حالات انہوں دے اس کا پلا غزل دے جب وہ ہر طرف سے گر جاتا ہے مجبور ہو جاتا ہے وہ نغزالی سی تو کھیتوں سے خوری مایوسی نو پھیوں میں دے چاہ بیتی ہوتا اس کو فارسی میں لوگوں نے غزل کہا ہے تو غزل چین جب جو مایوب لسی مین یہ تو میں نے آپ کو غزل کا وہ ایک وجہ تسمیہ جی جو آپ پیش ہوتے ایک غزلی مقام وہ اتنا اونچا ہے اتنا اونچا ہے جی کہ دولا اگر کبھی راں سے سمبھب سے ماہ پہ سے غزل پھیوں میں کوشش بس نہ جو یو پہ بلند خیالی بلند اصناف زخان چی صناف زخان چی چاہ سمیت پی دوسرے گاما غزل بھی ہوشو دے می گاما سی نہ غزل چھون چی شیخ صاحب غزل سماد و چھون چی پسند پہ آمد لوگ میں اسے ایوائڈ کرتا ہوں سرے لیکن دو غزل بھی حسن خوری واپس غزل بھوان غزل بھی ہوشو چین جو نا ایک صناف زخان ہے دو نتی ذہنی دو بٹھائی سو سے جو یا کھو غزل ذرا زبجن کھلو تام نہ سن کھلو اور چیز ہے جی غزل اور چیز غزل حضرت علی پہ آپ کو دیوان علی ہے اس میں غزل ہے امام زین العابدین کی غزل ہے امام حسن کی غزل ہے یا امام محمد باقر کے غزل کو نیت جو اور یہاں تک کہ امام خمینی غزل یہ مجموعی سن شائع سو سن اگر میں پہلے آپ کو بتا دوں کہ امام خمینی اے عربی غزلی شعر کو غالب تو میں میرے پاس ہے اگر آپ کبھی تشریف لائیں تو میں آپ کو دکھاؤں گا کہ غزلی اشعار کی چنیت امام محمد باقر یہ بہت بڑا مطلب شاعر گزرا غتی امام کو نینا شاعر سے کھئی کیت پہ ان میں ایک امام حسن ہے یہ کمال کے شاعر تھے امام محمد باقر ہیں امام زین العابدین ہیں غزلی ہیں اور امام حسن العسکری بھی آپ کو یہ ایک سے ایک بہترین شاعر ہے دینا امام مہدی کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بہت اچھے شاعر ہیں جب وہ تشریف لائیں گے تو ہم ان سے غزل کے استدعا کریں گے لیکن اسے ماہ لا یاسین مولوی کا سمت آواز ہے حصہ یا غزل بھی اس کیا غزل جیسے خانکین ہوا خانکین ہوا ایک دفعہ میں نے آمدن ذہن پہ وہ ایک نظم تھا ہاں لیکن میوں دہی ہدا راہی صاحب سے تھے دو چیزوں دے دے کیا میوں سے دو چیزوں والا چھت والا جو ہاں سے ہاں ہدانہ غزل شیر اس کو چوت
زمان آن عالی جرگات بسیار ل. که آن خاندی عادل مال گسل اونا سی سازیر من جو یا عادل پو فلان فلان تو ما جواب دست تو کام دست ما یان ل آسات ما یان ل خمینی عادل لیشیش نیست کوچو. یه تو خوزه فی پرندی که آن دو پرو چی تورایی ن. تو ما سی گسل تو چی تمن جو کو بازین گسل جو فنجو ما بازین چی کوچو. این دومن دو اشک حقیقی نه اتی مجازی مانجی تاس. ما آسیب جواب داد. یا ما یا الله آخوندی قدر شیرین یک کوچود. یا آن دوی اشک حقیقی نیست بسال دو زبون هست. تو اون که شیر تاجی آخوندی سب کدی میره ذهن میاد که من با خاله لبات دوست گرفتار شدم. ارسی بار خوب سر شیر. من با خاله لبات دوست گرفتار شدم. چشم بیمار تو را دیدم بیمار شدم. علی تھوڑا سا آپ کو اشارہ بتا دوں کہ محبوبی جو کھوا موجود ہے ان کے ہونٹوں کو ان کو لبوں کو کھوئے خوبصورتی دوست رنگو دو کوئی دو. یہ فارسی شاعری میں بھی عربی شاعری میں بھی بلتی شاعری میں بھی تو اس کو مختلف تشبیح دیتے ہیں. تو آخمینی سی گرید شعر پینو اپنے محبوبہ کے ہونٹوں کو سنیزگو زیر گسر جوسی دو عموماً فارسی شاعری نو دام در جو سنیزگو لا انا سنیز سر جو دے یہو لا بلیبو لجو سراپا لا برون لا تو دیوین نو دے سنیزگو شوی بسر نا میو تانسیاد میں دین کو سی دے باید بین نو زحمے پھامی دے زحمے لو ڈھپتا من خو گول سا من دے سنیز رکھو جیمو کھڑے وہ گرفتار ہو جاتا آخمینی سی دین اس نیم آپ کو اتنا خوبصورت طریقے سے اس غزل میں ہے کہ مطلع میں فرمایا ہے من بخال لبت لبت دی تیکل ونوی جیری وین مطلب کو مخاطب ہو جاتا ہے کہ خال لبت دو شاعری نو محبوبی دی کمپیوٹری یوت پہ خال پولے لیں تعریف نشن دیں شاعری سے تو کسی نے اس کو حجر اسود کہا جی کہا ایک اردو شاعر کہتا ہے کہ یار کے صاف چہرے پہ جو تل ہے جو تل یول جو حال ہے فارسی خال در جو اردو تل جو تل ہے چوم لوں ساقی کہ بوسا حجر اسود کا فرض ہے ہر مسلمان یہ کھنٹو ٹریت پہ دے خال پہ اس کی بڑی تعریف ہے فارسی شاعری میں بھی بلتی شاعری میں بھی اردو شاعری میں تو آخمینی اسی کا سب جو سوچو من نام بخال لبت کھیری کھمچی ٹری ات پیتے خال پوسی نہ گرفتار تھا تو چپی سے سنا زبان کھوئے کھمچو یعنی اسلام پہ حساب سے ہیز وہ جو دبار اس پہ خال پو زخمو ٹری ات خال پو زخمو نہ دور ڈھپتا لوگ زبان یہ جیمو دام میں آ گیا کہتے چشم بیمار تو را دیدم بیمار شدم نالا کھیری دی چشم بیمار جو یا دو فارسی نو غزال لکوانا دو دے نتی می توسے تے میں جو یہ نہیں ہے چشمے میں بیمار ایک نیم ہوا جو میر تقی میر نے کہا نہیں میر ان کے نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب سی ہے تو وہ مطلب چھاغل نا بس سر میں چھاغل میکلا فارسی کے چشمے بیمار در شاعری میں اور جی چشمے بیمار اس کو کیوں کہتے ہیں جی دو لسان لین رشے دھے چکے جو کی غلام سی دور چیز جو تابینت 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 اس کو بلتی میں کہتے ہیں تب غلام سے بخار در جو تو زیادہ بخار والی جو بیماری ہے جس کو انگریزی میں انفلوئنزا کہتے ہیں دیوی نو مک پس کو ہوئی کھولا مک پھیسے آپ کو اس پہ بڑا قیامت گزرتا ہے ورنہ مک پس میں جو تخوال میں ہوں سی اتپنا کھونا پر جو ہمیں چھس مک پہ پھے ورنہ اس کی نیم ہوا یعنی پھیرال پھیس پہ مک کوئی نہیں دل چھال مکزل تو یہ چشم بیمار دل سے تو کہتے ہیں کہ چشم بیمار تو را دیدم مالا جب میں نے تمہارے اس شرابی آنکھوں کو اس مطلب مشہور آنکھوں کو دیکھا تو میں بیمار ہوا گا یہ کا گرفتار سو یہ دن گا آغالا جو یہ لگا سر دو ان جو آخمینی غزل شعر کو تو یہاں کا سر بھی ہوں دو یہاں سے نعوذ باللہ خدا پی کمپیوٹری پہ خال پہ یہاں زبیا خدا پی رشم مکھور پہ یہاں زبیا ہوا تو غزل غزل ہوتا ہے تو عشقیہ شاعری جس طرح سے بھی ہو
آپ اس عشق کو دی غزل کمال بدو انجو کہ اس میں یہ ہر آدمی کا جو روح ہے سخن جو ہے نا جی وہ اللہ کی طرف ہوتا ہے, لیکن کوئی تشبیہ نہ استعارہ ایسا استعمال کرتے ہیں سوسی مثلا وہ ایک علامہ اقبال سی ایک شعر ہے کہ میں یعنی غلط شعر پہ بھیج دوں اردو ترجمہ اس کو یہ ہے کہ ماں عاشق ہوں زلف کمال کا جو یعنی زلف کمال جو ہے میوں سمت ان میں جو اردو لیں یہ رنگ وہ زلف چلا غزے پھندرے کہتے ہیں جی ہر انسان میں کمال ہوتا ہے یعنی ماں عاشق اس کے میں جو ہنر ہے اس کا علم ہے جو اس کی صفت ہے دیکھیے کمال درجو اس کا عاشق ہوں لیکن کوہان لچی کوئی جو زلف کمال کا ان کو کلو کا مطلب وہ عاشق ہے زیر میں دل غزل ذکر تو غزل جب کہاں سے شروع ہوتا ہے جی میں تھوڑا سا آپ کو وہ بتا دوں آیت اللہ جو ہے جو مرزا مرتضیٰ متحریف ہے آپ اسی ایک جو قوس جی جی ہم جب دنیا میں آتے ہیں تو اللہ کی طرف سے آتے ہیں جی ناظر جوتے دنیا میں ہوا پی اور اب جب جانا ہے تو یو اللہ ان اللہ و ان اللہ راجا ان ذرے چونکہ ہم نے پھر رجوع کرنا ہے پھر واپس جانا ہے اسی کے پاس تو ایک سفر ہمارا شروع ہوتا ہے جی جس کا نقطۂ آغاز خدا ہے خدا نقطۂ آغاز میں گانا اونچ جو اون سے نہ لو سے نہ ہم نے پھر جانا ہے اللہ کی طرف وہ مجبوری دو دئی یہاں سے گھر میں سوچی رجوع دو خیر نران لا یا لو سو آپ اس پہ ہمارا کوئی کنٹرول نہیں آنا بھی ہماری مجبوری ہے جانا بھی ہماری مجبوری ہے لیکن وہ جہاں نقطۂ آغاز ہے وہی ہمارا نقطۂ اختتام بھی ہے وہیں جانا ہے ورنہ اب دی تصوف نا عرفانی نو خدا تصور کو عجیب کی ہم تو خدا کو خدا خواہاں سے نہ ماں کری دی سروسو پسند نہیں ہو رہی پند اپنا خدا یہی خواہ یہ سوچوا یقیناً ہے دنیا میں کوئی جگہ خدا سے خالی نہیں ہے لیکن عرفان نہ تصوف ان خدا نہ مالان چند بار یعنی دکھ تھوس دکھ ہوئی کہ ہم اسے اتنے قریب اتنے ترت بے حساب سی کا ہم نے اپنے کردار کو اپنے اس کو پاکیزگی کو اتنا نہیں کیا کہ ہم اس قابل ہو سکیں کہ خدا ابلان اعظم تھے یہ کا قرب کے حساب سے تو ہم نے تھوڑا سا تہذیب کے دائرے میں ہم نے فاصلہ رکھا دے فاصلوں اللہ تعالیٰ راستہ طے بیا تو پہلا راستہ جو ہم نے طے اللہ کی طرف جب ہم بڑھتے ہیں دیوی مختلف حالاتوں میں منزل لی دے منزل کو نینا پہلی منزل نداں یہ جو عالم ہے ہاہوت میں جو اس عالم کو کہتے ہیں غلط پہ دنیا کو سے یہاں سے ہم نے اب اللہ کی طرف روانہ ہونا ہے خدا کو بفرض بھی فاصلے پہ لیکن احوال نے تو یہ کہا نا جی کہ بٹھا کے عرش پہ رکھا ہے تو نے اوائز خدا وہ کیا ہے جو بندوں سے اعتراض کرے تاریخ بولا بولا میں چھت میں وہ کہتے ہیں جی ہم نے اب اللہ کی طرف سفر شروع کیا تو جو پہلا ہمارا منزل ہے دو منجو عالم ملکوت جہاں فرشتے رہتے ہیں انسان اس فرشتوں سے بہت بدرجہ تم بہتر خدا سے لنچ ہوئی نہیں لیکن ہم اپنے کرتوتوں سے ہم اتنی نیچے پڑے ہوئے وہ نہ مانا فرشتوں سے ہزار درجہ بہتر ہے عالم ملکوت مثلاً تو یہاں یہ دل آردو نہ ہو جو کہ ہم اس کا فاصلہ آپ کو ذرا دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہم عالم لاہوت میں ہیں یہ ہاہوت میں ہیں ہاہوت سے ہمارا سفر شروع ہوتا ہے تو دیوت عالم ملکوت ہی تھی عالم ملکوت تک تو ہمارا سفر جو ہے بہت آسان سفر ہے آپ سوائے مطلب یہاں سمبے کو اپنا پاک کر لو آپ عالم ملکوت کی طرف بڑھ گئے فرشتوں نے آتی فرق چاہیے جو ایک چیز کا فرق ہے وہ علامہ اقبال نے اپنے ایک شعر میں کہا جی کہ میں کھٹکتا ہوں دل یزدہ میں کانٹے کی طرح یعنی کھوسی انسان زبور یہاں سے جوتا خدا نہ شیطان میں نے وہ ایک اس کا نظم ہے جی جبریل نہ شیطان نے مقابلے جو جبریل نہ شیطان جاسی فرفتوں فرفتوں کو آپ جبریل لکھو جی آزر شیطان نے جبریل بلا جبریل شیطان لا تو اب یہ شیطان کی طرف سے جبریل کو علامہ اقبال کہہ رہا ہے جی نہ مطلب انسان دہ سب کو تعبر چیز تھی میں کھٹکتا ہوں دل یزدان میں کانٹے کی طرح نہ خدا پی رضو اللہ سنگین سو سو سے زوک پیتے بو گئی مطلب انسان ہے تو فقط اللہ ہو اللہ ہو اللہ کیا مطلب
या खलबूल स्पिन तारी गई है, अल्लाह में से स्पिन जब तक कोई और उसमें खड़ा ना कर दे फरिश्ते में ये फ़र्क है। अल्लाह इंसान फाइल मुख्तार इंदू, फरिश्ता फाइल मुख्तार नहीं है। खोल खुदा ब्योज देखो बेन मब्योज देखो मे बे पूरी जो ना चीज़ बेच देखो उसमें वो हिस्स है ही नहीं। दो फरिश माना फरिश्तों को बेहतर इंदू बिंजू कि हमें अल्लाह ने हर ताकत दी हुई थी, और ख़ास कर ज़ौक़ जमालियात जो अल्लाह की सबसे करीबी सिफात में से एक है कि नदान लाहमो ने चाहमे ने तमीज़ में मिली फिर रिश्ता तो मिले दे चेहरी मरूम जर पुजुदे दिखी तो फिर फिर रिश्ता ले टाटा जी फिन बल्कि हो ला वजो खराब हो नदान चिंत हम इंसान हैं। तो हमें जब सफ़र अल्लाह की तरफ शुरू करते हैं तो पहला जो मंजिल है जी वो आलम है मलकूत है, मलक फरिश्ता जर मिली मलकूत वो आलम जिसमें फरिश्ते होते हैं दे आलम पिंग आलम थन में। अब उस आलम में हमने इक्तफा नहीं करना है, हमने उसको पीछे छोड़ना है, हमने फिर अल्लाह की तरफ बढ़ना है। तो अब दूसरी मंजिल जो आती है जो आलम जबरूत दर है, आलम जबरूत वो उसको कहते हैं जी क्या है यार शेर बाल जबरील में आलम वाले शेर जी जो उसने हरी में किबरिया कहा है कि अल्लाह की सरहद जहाँ से शुरू होती है खुदा अदान सी आलम आहुदी में अला मयाश होते आपको अदान सी अचार तासत देना वहाँ पहुँचे तो वहाँ मलकूत है मलकूत कुछ उसमें रहते तासी तो जहाँ से अल्लाह की सरहद शुरू होती है जी वो आलम जबरूत है। जबरूत यहाँ से आलम मिसल आलम आहुदी पहलम थिल बुदुन पर जुदे थोसो दुन पा जी थोसोर गल ना यहाँ आलम मलकूती थिल भी थुनमी देन आलम मलकूती थोसी थुनमी थोसी थुन पते माना आलम जबरूदी दाखिल होना आलम जबरूदी थिलपो आलम मलकूदी थोसोई देन जब आप जबरूद में दाखिल होते हैं वहाँ से वहाँ आपको आसार इलाही मिलमला। जब हम पहुँचेंगे तो हमें भी नज़र आएगा, हो सकता है आप में से कुछ ऐसे हों जो वहाँ पहुँच चुके हों कि शायर दो शोमो थन मा दो फिर गजली हाँ बताने पे कि मा तो खुद शायर मेन में म्यू ला बड़ा मुश्किल होता है ये सफ़र, लेकिन शायर लगी सफ़र को बहुत आसानी से तय कर सकते हैं। दो फरी छो छो दे फलसफियों से जो इला शायर बन ला अल्लाह के बिगड़े बच्चे हैं जे जिन्हें अल्लाह के इतने करीबी हैं लेकिन क्या से ना खुदा पोए मतलब क्या चुप ढूँ शायर बन तो वो क्योंकि आपसे अल्लाह का एक बेतकल्लुफ ही है जी ओ अलम अकबाल ने तो जर जर खुआ भी हजूद यानी क्या कहा जी उसने शिकवे में जिस पर उसको फतवा दिया था कि बात कहने की नहीं तू भी तो हार जाई है तो सुर जरद फरमत यहाँ सा लाला बस पिस्ता खुदा पाऊँ ये एक बेतकल्लुफी है ये ताना खुदाई भरी इसमें हम दाखिल नहीं होते जी हम तो उसके इर्द गिर्द भी नहीं पहुँच सकते। लेकिन जब आप आलम जबरूद में दाखिल होते हैं देन यहाँ आसार इलाही मनाजिर इलाही मिल थम शुरू हुई वहाँ से आप पर एक कैफ व मस्ती का आलम तारी होते हैं यहाँ हर चीज़ में खुदा ही खुदा नज़र आता है यहाँ दी का मदान शहवा थन बची ने इस पाँच चीज़ उड़ाई चीज़ उस जमैन जो आपको इस अड़वा में भी अल्लाह नज़र आता है इस साली में भी अल्लाह नज़र आता है। वो एक इतना खूबसूरत शेर है ये शायर का मुझे इल्म नहीं है ए रश के कमर ये शायद कमर का है ए रश यानी खुरी महबूब वाल मुखातिब पे शायर में जेर जूँ कि ए रश के कमर तुझको नहीं देख रहा हूँ ना ख्याल सिलमत भी मैं तेरे मुसविर का हुनर देख रहा हूँ ना जान शेर पे मी हुई दे धोला कदर बनियत खिरी मिक्शोपो खिरी हिन्मो खिरी नमसुलपो खिरी गमचू जिसने सोचा है नक्शे बनाने के लिए मैं उसको नर देख रहा हूँ ख्याल से थोड़ा इतनी नजर तो ये होता है जी शायर की आँखें और ये वहाँ से शुरू होता है जी आलम जबरूत से। आप कसीदा कहें आप मरसिया कहें आप नोहा कहें आलम हाहूद कामत थार क्या जर यहाँ से आप शुरू कर सकते हैं। गज़ल जब तक आप आलम जबरूत में दाखिल नहीं होते आप कह ही नहीं सकते, वहाँ से जो आपके मुँह से निकलेगा वो गज़ल ही निकलेगी। देना था आपने ऐसे ऐसे अल्फाज कहना है खुदा ने यदि आप दोस्ती हो गई नहीं आप तो फिर अल्लाह के घर पहुँचे तो देन यहाँ ना खुदा लें बेतकल्लुफ
بے تکلف سو پھر یہاں کبھی خدا لے جر گچی خدا یہاں لے جر گچی وہ یہ چلتا ہے. مطلب آپ جب میں یہ جو بات کر رہا ہوں کبھی یہاں سے علامہ اقبال غزل کو لم میں مجلس کو نہیں بار بار ذریعے مل کہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ خدا لاکھ لاکھ شکر ہمارے ہمیں میسر ہے. ایک چیز ہمارا ہے چکو ادا سے چل کے موس. میں کہتا ہوں جو اگر اللہ کو جس نے پہچاننا ہے اس کو علامہ اقبال کے کلام کا مطالعہ کرنا چاہیے. اگر جس نے علی کو پہچاننا ہے اس کو بادشاہ عباس کے کلام کا مطالعہ کرنا چاہیے. لیکن وہ خصوصی علی اللہ بادشاہ عباس کے کلام موضوع میں خدا اللہ اقبال کلام پر موضوع خوشی خرفت کھانتا تھا خدا نے جیسے وہ ایک شعر میں اس نے یہ کہا جی کہ قیامت اللہ یہاں سے آئی لاپین دیہو نامہ اعمال پہ کل لو خدا الخوشی علامہ اقبال. یعنی تم خود بھی شرمسار ہو مجھ کو بھی شرمسار کیا یہاں سے جھیل بھی نہ جھیل بھی مطلب یہاں سے جتنی لابین ہو میں نایا اپل اعمال پہ کل بھی پھر رشتوں یہاں لے یہاں لن جو ہوئی میں نے یہ زیر جان لے یہاں یہ سب کون جھیل میں نہیں ایسے کون بولا نایما مال چون جھیل میں ایسا یہ وہ بے تکلوفی جب پیدا ہوگا دینا آپ کے منہ سے غزل ہی نکلے گا دینا یہاں قاصدہ بھی ہوں. یہ غزل اتنا محترم چیز ہے کہ یہ عالم جبروت میں داخل سو سے نہ جب آپ پہ کیف و مستی کا عالم تاریخ ہوتا ہے دینا مطلب آخمینی دی غزل ان صفت چکی جو کہ اس کا ہر شعر جو ہے وہ شراب میں ڈوبا ہوا اردو اس کا دینو فارسی نظر جو شرابی غزلیں عام غزل کن پتہ تھی شرابی غزل کن لیں رشد حکومت وہ اس لیے کہ آپ جب آپ آثار الہی کو اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہیں جب آپ محسوس کرنے لگتے ہیں تو یہی کا کیف و مستی عالم تاریخ دیکھ کیف و مستی عالم پینے یہاں چیز نارے وہ شراب کی شکل میں ہوتا ہے وہ غزل کی شکل میں ہوتا ہے. اب آخمینی فرماتے ہیں اسی غزل کا دوسرا شعر ہے جی کہتا ہے در میں خانہ کشاید بے روین شب و روز کہاں سے چنگانز وہ پھر وہاں دے وہ بھی نہیں دس بجے بند مجلس کیونکہ وہ کہتا ہے جی آپ یہ جو میخانے کا دروازہ ہے میخانہ ضرور چھنگانگا یعنی جہاں وہ شراب پینے کے لوگ آتے ہیں تو ہوٹل قسم کی نہ جو اس کا دروازہ وہ ہوٹل سوپستان 11 بجے چوب سے مالک ہوئے تو آخمینی کہتے ہیں دو مویس در میخانہ کشاید دکان چھولے گاؤں یوک بی رویم نہ ہوئیں مطلب یعنی بی رویم اس نے اپنے آپ کو مخاطب کیا جی نہ ہوئیں دینا کتنا ہا سوں ہاں مسوں نہ نہ چھن نہیں ہوں 24 گھنٹے انہیں چھنگان گو نہیں بیر ویم شب و روز من کی از مسجد و از مدرسہ بیزار شدہ نہ دوسرے مسجد نہ مدرسے کے ماحول سے اس قدر تنگ آ گیا ہوں کہ چھنکھان اس کو پھر سے آدھا نہ 24 گھنٹہ یہیں جھوس. اب لوگ سمجھتے ہیں نا یار کوشش یہ عجیب فہرست کہ وہ چھنکھان کی بات کرتا ہے شراب کی بات کرتا ہے دین مسجد نہ مدرسے مقابلے کو چھنکھان کیوں سے وہ بہتر ہے جیسے اور کہتے جی آگے وہ کیا کہتے کہ دوسرے یہاں کا سب دوسرے جھوٹے لباس ماچی تاشود ہے علامہ دے شیخ صاحبان علماء کرام شاہ صاحب کون معذرت کے ساتھ جو وہ یہ لباس استعمال کرتے ہیں تو علامہ اقبال جیسا لباس مجاز میز سے جڑے کہ یہ ایک ظاہری اور بناوٹی لباس ہے میرے آخمینی کیا فرماتے ہیں فانگو نے یا اب آپ کو نہ تو دیکھیں کہتا ہے جی جامع زہد و ریا کندم و برتن کردم کندم در جو پھوز اس کو رافا ہوا کہتا ہے جامع زہد و ریا تھی زہد زاہد چو سے تھی ریائی ابا قواب ہو گنچس ہو کندم نہ اس کو رافا سنس بھو دے برتن کردم دو سنگ اچھی گون سے زبانہ برتن یعنی وہاں یہ اچھی کل سے زبانہ خرقہ پیر میں آلودہ دے چھنکان نو اپو چک دو پی یعنی کھولا زلا پینش ہم سے نہ دے شراب کا سب سے بری مطلب بات یہ ہے نا جی کہ آدمی عادی ہو جاتا ہے پھر نام گھاموں سنسوں سے دو سام مطلب یا شراب کو جنی پینے مہرت پہ نکو انہیں کو ہم یہ ہاں بھی ہمیں تو آج یہ گلا سے گانے جاتا ہم کتنی شرط دیر کو انہیں وہیں رو دو لا پیر مغان سے دو لے یہاں جھنکان اپو پینے ارگا سے انہیں دو پینے پیر اپو لے دیتے ہیں تو اس کو فارسی میں شاعری میں پیر مغان دے دیا کہتے خرقہ کمبل پہ سنگن پو خرقہ پیر دے چھنکھا آپ کو کمبل پو
دیو سان چی دن شهر هایی تور بام می آلودا می شهر دل دیده شهر آلا می آلودا یعنی ده شهر هایی دو بام سی بی که کمبل پو که کمبل پو خیرکای پیر می آلودا چیز برتن آم برتن کردم جامعه زهدریا کندم و برتن کردم خیرکای پیر می آلودا و هوشیار شدم یعنی نالا آج تک میں بالکل ہی دنیا سے بے خبر چھن وہاں تھیل چیزیں گھوڑی پن چھو تی چانکاں آپ ہوئے دے کمبل پو دے شہران سو بانسی پو یو ہنگون پو ہوئے تاں فی آلنا نگی می کرو پر نا دنیا چین زر چون زن سا سکتا خرقائے پیر میں آلودا وہ ہوشیار شد ہم دینا ہوشیار سو اس سے پہلے مجھے ہوش نہیں تھا یہ ہوتی ہے جی غزل کی شاعری اور دوسری چیز میں یہ دان لدو جابر جو کہ یہاں سے ذہنی میں دن غزل زر نہیں تو مایوس یہاں غزل خواہاں زر وہ اس لیے کہ آپ کے بلتی میں متی مرثیہ گاما سا غزل لیں جو متی نوحہ گاما سا غزل لیں جو ہمارے بلتی ادب میں کوئی مرثیہ نہیں ہے جی اور کوئی نوحہ نہیں ہے تو غزل چیز میں اتنا یہاں غزل پہ چیز بھی ذرا ماں بتاؤں جو کہ غزل ایک صنف زبان ہے جس طرح ایک مرثیہ صنف زبان ہے جس طرح قطعہ ایک صنف زبان ہے جس طرح ہجو ایک صنف زبان ہے جس طرح آپ کو نظم صنف سخن ہے جس طرح مثلاً یہاں چیز لے بھائی آپ کو ذہن میں اب یہ عروج ہیں دیکھ ہمارا صنف سخن میں تو غزل ایک صنف سخن ہے غزل صفات پہ چین جو غزل تعریف میں یہ آتا ہے جی کہ سات اشعار سے زیادہ ہوں سات اشعار پہ کم سونا غزل میں زیر بندولا اس کو پھر آپ قطعہ کہیں گے قطعہ نہ غزل نہ فرق ہوئی ہوئی پنجو کہ غزل سات سے زیادہ ہونا چاہیے سات پہ تھلے یہاں سے کربلا واقع زر غزل ہندو سات پہ کم یہاں سے اے معراج واقع زر غزل ہندو غزل نہ اے عام شعر فرا فضوئی پہ کہ غزل میں قافیہ ردیف جو ہے جی آپ نے مطلع کا پہلا دے شعر پر مطلع زر جو تھے مطلع میں یعنی اس میں راہی صاحب کی خوبصورت انداز اور دیکھو میرا بھی انداز پر وہ تاریخ کیے بغیر نہیں رہ سکتا کھوئے دے گشا انداز بتائیں جو کھوئے ردیف کو لمبا ہوتا ہے ردیف جتنا لمبا ہو جائیں گے اتنا آپ کی شعر میں خوبصورتی آتی ہے ردیف چھت سو من رہے ہوئے میں جو ردیف دو چین سو جو دو چیزوں اب دو چیزوں اس کا آپ کو ردیف ہے یعنی دو ان پا دیں دو چیزوں دین پوری دو خوان لوفے ردیف کر لینا اس کا اپنا انداز ہے لیکن اس کی شاعری کا انداز وہ ہے اس کی ردیف یہ طول کر دیتا ہے جتنا ردیف لمبا ہونے کی آپ کے کلام میں خوبصورتی آتی ہے ورنہ ردیف دے آخری دے دو چیزوں پتہ انا یا نتھر تک اس سے پہلا جو لفظ ہے وہ قافیہ ہے قافیہ نو مطلب مثلا اچار ہے تو کار ہے پھر مہار ہے پھر بہار ہے دو قافیہ ہیں جو دین آگے دے دو چیزوں کا ٹکڑا جو ہے وہ ردیف ہے تو جس میں ردیف ہو جس میں قافیہ ہو جو سات اشعار سے زیادہ ہو دو غزل دے غزل یا نام لوں گی پھر لغز جیسی میں تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے متی مرثیوں سے غزل لیں جو متی نوحوں سے غزل لیں بلتی اس قط میں مرثیہ صرف ایک ہے آج تک متی بلتی شاعر کو مرثیہ ذرمت جو ہم سب غزل کہہ رہے ہیں لیکن اس میں مضمون ہم کربلا کا باندھتے ہیں مضمون ہم شام کا باندھتے ہیں مضمون ہم کوفے کا باندھتے ہیں لیکن کہتے غزل ہیں لیکن علامہ مرثیہ پہ زیر دو مرثیہ زیر یہ خواہاں مین دو وہ صنف زغن ہی نہیں ہے مرثیہ کا مرثیہ متی پورا بلتی شاعری چکتا ہے جو یو با ذاکر علیہ رحمہ کہے جی حق حسنین ان حسنین ان حسنین یہاں قاضوں کو سمجھ یہ مرثیہ ہے یا قاضی کو مرثیہ پہ سلسلے سے جو اور دے مرثیے نو دولا حسنی سے پہ جو دے تا دے چیز رسول پھر جو سید یا قاضی دین جو قاضی دو زیرین کرے نا بر جن تے مصیبت پولا سا نابیس زیر دین کو سی مصیبت جو زوغ جو مرثیہ کی صفات یہ ہے جی کہ وہ بند میں ہونا چاہیے یہ مصرے میں نہیں یعنی جیب جی بند کیوں سن جو دین سربان چکو یعنی گاریت پر نبی لا اپو چو یہ سہمن نبی چو
کاریت پا علی اللہ سن با بیس چسپا علی تو کاریت پا کونی پیال عزیزی حاتمہ توسی حسنین نجابت پا انہیں یک نعمہ توسی اب یہ شہ جیب جیب کیوں سمجھو آخر کے کوئی سرون پا حقا حسنینی نازنینی دو کھرے نہ کھوسی دینا لوگ آب مرسیز روسی یا قصیدی تشتا دینو لیسنی ولائی دی مطلب وہ کہتا ہے جی کہ ہرانا ابھی تک تو آپ خوشی کی باتیں سن رہے تھے اب وہاں سے چون جی مصیبت اور دکھ کی بات شروع کرتا ہوں دل سنا بھی اس ذرا نا اس نے اسی باہر میں اسی بند کے ساتھ دے نقصی مصائب شروع کر سکے مرثیے صفت ادوئی یہ اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں جی کہ بلتی زبان میں صرف ایک مرثیہ کہا ہے جی آج تک شاعر امین جی ایک اناج علی پہ مرثیہ گاما غزل ہے تو غزل کوئی معیوب چیز نہیں ہے یہ ایک صناف سوخان کا نام ہے شعر قسم تھی جس میں میں نے کہا جی سات اشعار سے زیادہ ہوں اور سات اشعار پر کم ہوں پل قطعہ سات کے بعد آپ یہ سو مصرے کبھی ہو نہیں وہ غزل ہے غزل ہے شرط چین سوچو یا غزل شعر چکھائی گی پہلا شرط ہے جی اس کا مطلب ہو مطلب میں سے مطلب غزل مطلب پلا مصرا یہ سوئن قافیہ ردیب کتب کو ضروری اگر پہلے مطلب میں آپ کا قافیہ ردیف نہیں ہے دوسرے مصرے میں قافیہ ردیف ہے تو وہ قطع ہوتا ہے دو قطع ہی مطلب کو ضروری انسوجو غزل کے لیے اس کے بعد قافیہ ردیف کو ضروری انسوجو مقطع تک اور اس میں مقطع دو کو ضروری جو غزل جو ضروری جو سات اشعار سے زیادہ ہوں وہ یہ ضروری ہے جی اور دوسری ایک جو مین غزل صفت چکو نے شعر چکو دو انجو کہ ہر مصرا الگ مضمون رکھتا یعنی گوئین ساتھ تک یہاں مضمون چک مثال مانا شہوا سیلوں کن پتے نہ اے سو دین دو سو زین کن یہ غزل نہیں یہ نظم ہے جو نظم دے آپ ایک واقعہ بیان کر رہے ہیں یہ غزل اس طرح ہوتی ہے غزل کے ایک ایک لفظ الگ مضمون رکھتے ہیں دو گامی صفت کو سامنے رہے اس کو غزل کہتے ہیں اور غزل مشکل ترین صفت سائن جو لیکن خدا سے شہزیب سمت پہ آدمی غزل کہہ نہیں سکتا یہ ذہن میں رکھیں جی اے غزل غزل نتیج ذہنیت کو کہ غزل یسوم غزل انضبوں وہ ایک فحاشی ہے جی وہ تو پھر فارسی میں بھی نہیں کہنا چاہیے عربی میں بھی نہیں کہنا چاہیے اردو میں بھی نہیں کہنا چاہیے دو لا خلوص آتی بلسیز کہتی ضرب دو لا لیکن خلوص ہم ہیں جو تو وہ تو صرف ایک فحاشی ہے لیکن خلوص ہم ادا سے یا مرثیے وہاں بلتی کرتی بلتیس کرتی کرتی خلوص ہے تو یہ جو مرثیہ ہے نا جی مرثیہ اس کو کہتے ہیں جی نوحا اور مرثیہ نے نوحین بھرا خدو ان جو کہ مرثیہ واقع نگاری انہیں امام حسین ایک کرولا تھاؤں لشاس دین زلجانہ گرون دین ایک شاہ سے تھاؤں بیاس پھر وہاں وہ شہید ہو گئے پھر زلجانہ واپس آئے تھے وہاں تہذیب زرنر یہ مرثیہ ہے آپ نے واقعہ سنا ہے اب امام حسین جہاں عظمس جہاں وہ شہید ہو گئے تھے ان کے سرانے جب حضرت زینب پہنچے یا حضرت زین العابدین پہنچے وہاں انہوں نے لے یہ میمو یہاں اچھی سو زرے جب انہوں نے بین شروع کیا جی وہ نوحہ ہے جی لاش پی کے زیر پھر سیکھ بولا نوحہ زیر انجو جو واقعہ نگاری کی اس کو مرثیہ کہتے ہیں وہ صنف غزل میں ہے تو غزل ہے صنف مرثیہ میں ہے تو مرثیہ ہے نوحہ سلامی جو انجو نوحہ اور یہ سلام اور غزل میں فرق یہ ہے جی اس میں کچھ اشعار جو ہیں وہ مسلسل ہوتے اشعار شب دن کیا دے والا معنی چک بھی ہوں غزل میں یہ ضروری ہے کہ ایک ایک شعر جو ہے وہ الگ معنی کا دو انجو